السلام علیکم ناظرین ہمارے سریا سجاگ نیوز ون نیا ہویا وزیر انڈا خبر شامل کیندا فرمان اللہ ڈاہری جی سانگھر روڈ وارے علاقے میں جٹ ایں بروئی برادری میں جھیڑو گولی لگن دے نتیجے میں نوجوان حسیب الحسن بروئی نامی سخت زخمی تھی پیو جے کے گنتی جوگی حالت میں پی ایم سی اسپتال آندو پیو تا زخمن جا سورن نسندے فوت تھی ویو جڑے تا جھیڑے کھا پو علاقے میں چھکتان واری صورتحال پیدا تھی وئی ہے جڑے تا پولیس جی وڈی نفری پڑ پوتل ہے جڑے تا واقعے جو کیس ایں قاب گرفتاری آخری تلان تے نتھی سگی ہے گیم کھیڈن جٹ برادری جو نوجوان جو بروئی برادری جو نوجوان سا جڑو تھی پیو جے کھا پوے جٹ برادری جے ما پی جو اکیلو پٹر ائی بن بھینن جو اکیلو بھا ہوو مقتول جو والد جیل پولیس میں کانسٹیبل ہے جڑا تے مقتول کے نوجوان جو پوسٹ مارٹم جاری ہے سجاگ نیوز 1 میں فی الحال اترو ہی ودی خبر نی اپڈیٹس لائے دسندا رہو سجاگ نیوز 1